وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تنس نصيبك من الدنيا. وقال عليه الصلاة والسلام: من كانت الآخرة همه جمع الله شمله وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. صدق الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام قسم کی تعریف و تمجید، توصیف و تحمید اللہ جل جلالہ کے لیے ہے، جو مالک، خالق اور مدبر حقیقی ہے. لاکھوں کروڑوں درود و سلام کا نزول ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے، اسی طرح ہمیں جنات الفردوس میں جمع کریں. آمین یا رب العالمین. اللہ سبحانہ و تعالی نے اس دنیا کو اس لیے نہیں بنایا کہ یہاں پر رہنے والے انسان اور دوسری مخلوقات یہیں کی بن کر رہ جائے، اس کی خواہش، اس کی محبت، اس کی التجا، اس کی دعا، اس کا لگاؤ صرف اس دنیا کا ہو کر نہ رہ جائے، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس دنیا کو بنایا بطور ایک امتحان گاہ. یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خاص طور پر انسانوں کو، آدم کی اولاد کو بطور ٹیسٹ، بطور امتحان یہاں پر بھیجا ہے. ان میں لوگوں کو زندگیاں دی جاتی ہیں، کسی کو زیادہ تو کسی کو کم، لیکن جیسے ہی آدمی کو شعور آ جائے تو اسے قیامت کے دن سوالات پوچھے جائیں گے کہ اس نے اس دنیا میں دی گئی عمر اور دی ہوئی دولت کا کیسے استعمال کیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کبھی بھی اس دنیا کو پسند نہیں کیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کبھی بھی اس دنیا کی تعریف نہیں کی، الا کہ کبھی کبھار جس کا تعلق آخرت سے پیدا ہو جائے اور وہ چیز دنیا کی ہو تو وہاں پر ہمیں تعریف دیکھنے کو ملتی ہے، ورنہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دنیا کو کبھی بھی تعریف کے لیے استعمال نہیں کیا. بلکہ اللہ نے پورے قرآن کے اندر آخرت کی یاد کو ہمیشہ جلا رکھا اور ہمیشہ اسے تازہ کیا. بار بار اللہ نے قرآن میں یہی کہا کہ آخرت کو یاد کرتے رہو، یہ آخرت کے فکر یہ ہمیشہ آپ کے دل و دماغ میں ہو. ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی چیز پر زور دی.
اسی چیز کو لے کر چند باتیں میں آپ کے سامنے آج کے خطبے میں پیش کرنے والا ہوں. چلیے بات کا آغاز کرتے ہیں ایک اہم واقعے سے. یہ واقعہ مسند احمد کا ہے, معتبر روایت ہے. موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ تھا اور موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہو گیا تھا کہ وہ بنی اسرائیل کو لے کر مصر چھوڑ دیں. بنی اسرائیل کو لے کر اب جائیں بیت المقدس میں, وہاں پر دوبارہ بنی اسرائیل کو بسائیں. اور موسیٰ کو یہ حکم تھا کہ فرعون کے سامنے دعوت پیش کریں, اگر فرعون اعراض کر جائیں تو فرعون کا معاملہ چھوڑیں, بنی اسرائیل کو لے کر مصر چھوڑ دیں. تو موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو اکٹھا کیا اور کہا کہ ایک وقت موعود آنے والا ہے جس میں ہمیں مصر چھوڑنا ہے. تو بنی اسرائیل کو موسیٰ نے جمع کیا اور اس کے بعد مصر چھوڑنے کی تیاری کی. تو اتنے میں ایک صاحب جو موسیٰ علیہ السلام کے خاص لوگوں میں سے تھے, موسیٰ علیہ السلام کے پاس بعض علماء تھے جن کا تعلق بنی اسرائیل سے تھا, جن سے موسیٰ علیہ السلام رائے و مشورہ کرتے تھے. تو ان میں سے ایک نے کہا کہ اے موسیٰ, بنی اسرائیل کو یوسف علیہ السلام نے یہ حکم دے رکھا ہے کہ جب بھی میری وفات ہو جائے تو میرے نعش کو اس مبارک زمین میں دفن کرنا, مصر میں دفن نہیں کرنا. اور اس کے بعد وہ صاحب نے کہا, اس عالم نے کہا کہ ہم لوگ بنی اسرائیل یوسف علیہ السلام کی اس وصیت پر عمل نہیں کر سکے. ہم چونکہ غفلت برتنے والے تھے, نادان اور ناکارہ قوم تھے, اس لیے ہم نے یوسف کی اس وصیت پر عمل نہیں کیا. ان کی نعش کو ہم نے مصر ہی میں دفن کر دیا. اب چونکہ ہم مصر چھوڑنے والے ہیں تو بہتر یہ ہوگا کہ ہم ان کی نعش کو ساتھ لے جائیں, لے جا کر اس مبارک اور مقدس سرزمین میں دفن کریں. تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ کسی کو پتا ہے کہ ان کی نعش کہاں ہے, کہاں انہیں دفن کیا گیا؟ اکثر لوگوں نے کہا کہ نہیں. ان میں سے ایک آدمی نے کہا کہ میں ایک ایسی بوڑھیا کو جانتا ہوں جس کے پاس اس کے بارے میں علم ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ چلو اس بوڑھیا کو لے لاؤ. تو بوڑھیا کو حاضر کر دیا گیا. وہ بوڑھیا بڑی خوبصورت, بڑی عمر اس کی گزر گئی تھی, اس کے پیٹ میں گونڈ پڑ گیا تھا, اتنی ضعیف تھی. تو موسیٰ علیہ السلام نے دیکھی اتنی بوڑھیا, اتنی ضعیف اور اتنی ناتوانی, اس کے باوجود سوچ دیکھیے کتنی تر و تازہ ہے, سوچ دیکھیے کتنی روشن اور منور ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے اس بوڑھیا سے پوچھا کہ چلو مائی بتا دو کہ ہم نے قبر کہاں دفن کیا تھا, نعش کہاں دفن کیا تھا, یوسف کی قبر کہاں ہے. تو اس بوڑھیا مخاطب ہے موسیٰ علیہ السلام, جلیل القدر رسول ہیں, انہوں نے ایسا معجزہ دکھایا کہ بنی اسرائیل کو بہت دنوں تک سمجھ میں نہیں آیا کہ ہوا کیا. انہوں نے اللہ کے حکم سے پانی کے دو پہاڑ کھڑا کر دیے, راستے میں ایک بہت بڑا ہائی وے نکالا جس پر چل کر بنی اسرائیل سیرا کے اس صحرا میں پہنچے تھے. انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا اس معجزے کو. تو ایسے بڑے بڑے کام موسیٰ نے اور فرعون سے ان کے مناظرے, تو موسیٰ جلیل القدر پیغمبر رسول وہ ان سے مخاطب ہیں, کہتے ہیں کہ چلو بتاؤ کہ قبر کہاں ہے. تو بوڑھیا بجائے اس کے کہ کہتی کہ میں جانتی ہوں کہ نہیں جانتی ہوں, بجائے اس کے کہ بتاتی کہ جگہ کہاں ہے, اس بوڑھیا نے کہا کہ ایک شرط ہے. اس بوڑھیا نے کہا کہ ایک کنڈیشن پر میں بتاؤں گی. تو موسیٰ نے کہا کہ چلو تمہاری کنڈیشن کیا ہے وہ بھی بتا دو. تو اس بوڑھیا نے کہا کہ اے موسیٰ, تم اللہ سے دعا کرو کہ میں تمہارے ساتھ جنت میں رہوں, میں تمہارے ساتھ جنت میں رہوں اور تمہیں جنت میں جو بھی فیسلٹیشنز اور جنت میں تمہیں جو بھی مہمان نوازی, جو بھی نعمتیں تمہیں ملیں گی, اس میں میں شریک رہنا چاہتی ہوں. موسیٰ علیہ السلام ٹھہرے. موسیٰ علیہ السلام کس کی جرت, بنی اسرائیل کو تو وہ درے مارتے تھے, لاٹھیوں سے مار مار کے بنی اسرائیل کو درست کیا. سامری کو تماچا مارا تو سامری کے اوسان خطا ہو گئے, ایک فرعونی کو تماچا مارا تو مردہ ہو گیا تھا. تو یہ تھے موسیٰ علیہ السلام. اور ان سے یہ سوال, تو موسیٰ نے کہا کہ نہیں, کیا پوچھ رہی ہو, یہ تو ہم نہیں دے سکتے, اس کا تو وعدہ ہم نہیں کر سکتے. تو اس کے بعد اللہ کی طرف سے موسیٰ کو وحی آئی اور اللہ نے کہا یا موسیٰ اعطیہا, اے موسیٰ تمہیں اس عورت کی مانگ کو پوری کرنی ہے.
تم اس کی مانگ کو مان لو، اس کی شرط کو مان لو. اب موسیٰ علیہ السلام اللہ کا حکم آنے کے بعد کہاں سے انکار کر سکتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں تمہاری مانگ مان لیتا ہوں، چلو مجھے اس جگہ کو دکھاؤ. اور بڑھیا لے کر گئی اور ایک تالاب کے پاس لے کر گئی، اور اس کے بعد دوسروں سے کہا کہ چلو اس تالاب کو خالی کرو، اس کے پانی کو نکالو. تو لوگوں نے پانی نکالا، اور اس کے بعد ایک کونے میں بتاتی ہے، کہتی ہے کہ یہاں یوسف علیہ السلام کو دفن کیا گیا تھا. اس کے بعد اس جگہ کھودتے ہیں تو یوسف علیہ السلام کی ناش تر و تازہ ملتی ہے جیسے وہ دفن کیے گئے تھے، جبکہ 450 سال گزر گئے تھے انہیں دفن کرنے کے بعد. اس کے بعد وہاں سے ان کی ناش کو لے کر لے چلتے ہیں اور بیت المقدس کے اندر ان کی تدفین ہوتی ہے. تو یہ بہت ہی اہم واقعہ ہے. میں نے آپ کے سامنے اس واقعے کو پیش کرنے کے پیچھے میرا مقصد یہ تھا کہ اس بوڑھیا نے موسیٰ علیہ السلام سے جو سوال کیا، اللہ اکبر، وہ بہت ہی اہم سوال تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سوال بہت ہی زیادہ پسند تھا. اس لیے ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر میں جا رہے تھے، تو سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت ایک بدوی آدمی کرتا ہے. چونکہ سفر میں تھے، کوئی ٹھکانہ نہیں تھا اور ضرورت تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ضعیف آدمی، ایک بوڑھے آدمی بدوی کے پاس رات گزارتے ہیں. تو وہ بدوی آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہمان نوازی کرتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چلو جب تم مدینہ آؤ ہم سے ملاقات کر لینا. تو چند دنوں کے بعد یہ بدوی مدینہ پہنچتا ہے اور پورے تیاری کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کی مہمان نوازی کرتے ہیں، اور مہمان نوازی کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ اسأل ما بدالک، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیار کہیے یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ابر رحمت کا برسنا کہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی سے خوش ہو جاتے تو یہ کہتے اسأل ما بدالک، تم جو چاہے مانگو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بدوی سے کہا کہ چلو تم جو چاہے مانگنا چاہتے ہو مانگ لو. اس بدوی نے کہا کہ اللہ کے رسول، مجھے اون چاہیے، مجھے ریوڑ بکریاں چاہیے دودھ دونے کے لیے، سواری چاہیے سوار ہونے کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بدوی کی مانگ کو سنا اور اس کے بعد کہا افا عجزت عن ان یکون مثل عجوز بنی اسرائیل، کہا کہ اے آدمی تم نے وہ سوال کیوں نہیں کیا جو موسیٰ سے بنی اسرائیل کی ایک بوڑھی عورت نے کیا تھا؟ تم ایسا سوال کیوں نہیں کرتے؟ ایسا مانگ کیوں نہیں مانگتے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر اس بدوی سے کہا کہ تم کیا دنیا مانگ رہے ہو، یہ تو تمہیں ملنے والی ہے، یہاں پر جو بھی لکھا گیا ہے یہ تو تمہیں ملنا ہی ملنا ہے، اسے کوئی روک نہیں سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا ان النفس لن تموت حتى تستكمل رزقها، کوئی بھی نفس کو موت آنے والی نہیں جب تک کہ وہ اپنا رزق پورا نہ کر لے. واتقوا الله واجملوا في الطلب، اللہ سے ڈرو، دنیا دنیا کہہ کے دنیا کے پیچھے دیوانہ وار مت بھاگو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بدوی سے کہا کہ تم کیوں اس بوڑھیا جیسی مانگ نہیں مانگ رہے ہو؟ گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر تعلیم دے رہے ہیں سارے لوگوں کو کہ دیکھو تمہاری سوچ آخرت کی ہونی ہے، آخرت کو سنوارنا یہ تمہارے مد نظر ہو، اس کے لیے تمہاری پوری کوششیں ہونی چاہیے، یہ تو دنیا تمہیں ملنے والی ہے. تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بنی اسرائیل کی بوڑھیا کے واقعے کو سنایا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. تو اس بوڑھیا جبکہ بیمار ہے، جبکہ محتاج ہے، جبکہ کمزور ہے، جبکہ دولت کی ضرورت ہے، اس کے باوجود اس عورت کی سوچ دیکھیے، اللہ اکبر، وہ بڑے بڑے لوگوں کے اوپر سبقت لے گئی کہ اس نے سیدھے سیدھے موسیٰ سے کہا اے موسیٰ میں چاہتی ہوں کہ تمہارے ساتھ رہوں. اللہ اکبر، یہ سوچ عزیز ساتھیوں، یہ سوچ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کی بن جائیں، ہمارا فکر آخرت سے لگا ہوا ہو، ہمارا فکر دنیا سے نہیں، یہ دنیا اچانک ختم ہو جائے گی. دنیا کوئی آپ کو لیٹر بھیج کر یہ نہیں کہے گی کہ میں اب ختم ہونے والی ہوں، دنیا جھٹ سے ختم ہو جاتی ہے، جھٹ سے اس کے خواہشات ختم ہو جاتے ہیں،
اس کی خواہشات کی کوئی حد نہیں، آپ چاہیں چاہتے رہ جائیں، مانگے مانگتے رہ جائیں، جمائیں جماتے رہ جائیں، یہ دنیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، یہ دنیا ملعونہ، الدنیا ملعونہ وملعون ما فیہا، یہ دنیا لعنت بھری چیز ہے اور اس کے متعلق جو بھی ہے وہ سب لعنت بھری ہے. لعنت بھری سے مراد اس میں اللہ کی رحمت نہیں، اس میں اللہ کی برکت نہیں، اس میں اللہ کی چاہت نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ مدینے کے سڑک سے گزر رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں کے سامنے ایک ایسی بکری مردار پڑی تھی جس کے کان بڑے تھے، وہ پڑی ہوئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ کون ہے جو اس بکری کو خرید سکتا ہے؟ تو صحابہ نے آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ لیا اور اس کے بعد کہا، یا رسول اللہ اسے کون خریدے گا، یہ تو مردار ہے، اسے کون خریدے گا، یہ تو مردار ہے اور اس کے کان بڑے ہیں. بکری اگر اس کے کان بڑے ہوں تو اس زمانے میں سمجھتے تھے کہ وہ عیب دار ہے، اس کے خریدنے میں کوئی فائدہ نہیں، اور اس کے اوپر یہ مردار ہے اور مردار کھانا حرام ہے، اس کے نہ گوشت سے کچھ فائدہ ہو سکتا ہے، نہ اس کی چمڑی سے کچھ فائدہ ہو سکتا ہے، یہ تو بالکل بیکار ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ سے پوچھا کہ اسے کون خرید سکتا ہے تو صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ یہ تو مردار ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کی نظروں میں دنیا کی یہی اہمیت ہے، اللہ کی نظروں میں اسی مردار کان بڑے بکری کے برابر ہے. جیسے آپ کی نظر میں اس کی کوئی اہمیت نہیں، جیسے آپ اسے رکھنا نہیں پسند کرتے، اسے کھانا پسند نہیں کرتے، اسے چھونا پسند نہیں کرتے، بالکل اللہ کی نظروں میں دنیا کی ایسی ہی مثال ہے کہ اللہ دنیا کو نہیں چاہتا ہے. ہاں دنیا میں جس کا تعلق اللہ کے ذکر سے ہے یہ اللہ کی چاہت میں آتا ہے، ورنہ صرف میٹیریلسٹک سوچ، مادہ تصور، اسے اللہ سبحانہ وتعالی پسند نہیں کرتا. ایک مرتبہ ایک صحابی جن کا نام تھا ربیعہ الاسلمی رضی اللہ عنہ، یہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لگے ہوئے تھے. ویسے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ خدمت کرتے تھے، جہاں کہیں بھی گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد گھومتے رہتے تھے، دیکھتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی چیز کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے، اگر ہے تو فوراً خدمت میں پیش کر دیتے تھے. تو ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خود کہتے ہیں کہ میں عام طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا تھا، اور ایک مرتبہ میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرنے کے بعد جا رہا تھا تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دہلیز میں بیٹھ جاتا تھا اور میں نے اندر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سبحان اللہ کی آواز سنی، اللہ اکبر کی آواز سنی، اور کبھی کبھار ہوتا یہ تھا کہ میں بیٹھ بیٹھ کر تھک جاتا، میری سوچ یہ ہوتی کہ کہیں کچھ ضرورت نہ پڑ جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی خدمت کرنے والا نہ ملے، یہ سوچ کر وہ ہمیشہ باہر بیٹھتے تھے. کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے سنا، تسبیح کی، اس کے بعد میں اٹھ کر چلا گیا، اور ایک دوسرے دن جب آیا تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھر خدمت کی اور پھر میں باہر بیٹھ کے انتظار کرتا رہا، اتنے میں مجھے نیند آ گئی اور میں وہیں سو گیا. اور جب فجر کی اذان ہوئی، بلکہ اس سے پہلے میں اٹھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر اس وقت اٹھ کے وضو کا پانی ڈھونڈتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ میں وضو کا پانی تیار کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہو گئے، بہت ہی زیادہ خوش ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اسأل ما بدالک، اے ربیعہ پوچھ کیا مانگنا چاہتا ہے، پوچھ کیا پوچھنا چاہتا ہے. ربیعہ الاسلمی، انہیں اب بہترین موقع ہاتھ میں آ گیا، عرب کے سردار، بے تاج بادشاہ، اللہ کے رسول، ساری دنیا کی دولت ان کے قدموں میں، ان سے کیا مانگے اور یہ کون سی چیز دینے کا انکار کریں گے، یہ اللہ کے رسول ہیں. لیکن ربیعہ الاسلمی بڑے ذہین ہوشیار آدمی تھے، وہ کہتے ہیں، یا رسول اللہ امہل لی یومین، اللہ کے رسول مجھے دو دن کی مہلت دیجیے، اللہ کے رسول مجھے دو دن کی مہلت دیجئے، میں سوچ کر بتاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ لے لیجئے دو دن. تو ربیعہ دو دن لیتے ہیں، اور دو دن کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پھر حاضری ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ربیعہ سے پوچھا، اے ربیعہ کیا تم نے سوچ لیا؟ تو ربیعہ الاسلمی نے کہا، یا رسول اللہ ہاں میں نے سوچ لیا، میں نے آپ سے دنیا مانگنے کی سوچی، پھر میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا دنیا لے کر کروں گا کیا، دنیا تو ختم ہونے والی ہے، آپ سے میں جو بھی مانگ لوں آپ مجھے دے دیں گے،
لیکن یہ چیزیں دنیا ہی سے ختم ہو جائیں گی, اور مجھے یہ معلوم ہے کہ آخرت میں ہمیشگی ہے, آخرت کی چیزیں ہمیشہ کے لیے ہوتی ہیں, تو میں نے چاہا کہ میں آخرت کو ترجیح دوں دنیا پر. تو یا رسول اللہ میں آپ سے آخرت کی مانگ مانگتا ہوں, اور میں مانگتا ہوں اسألک مرافقتک فی الجنہ, اے اللہ کے رسول میں آپ کی صحبت میں جنت میں رہنا چاہتا ہوں, اے اللہ کے رسول میں آپ کی صحبت میں جنت میں رہنا چاہتا ہوں, جنت میں میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. تو بہت ہی بڑی مانگ مانگ لی, اور وہ تھے معاملی سے آدمی, ان کے کام اور ان کے اعمال بھی معاملی سے تھے اور کم عمر بھی تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ربیعہ سے کہا کہ ربیعہ بتاؤ تم نے اس کے تعلق سے کس سے رائے مشورہ کیا, ضرور بھی ضرور کسی بڑے آدمی نے تمہیں مشورہ دیا ہے, کسی بزرگ نے, ہو سکتا ہے کہ ابوبکر ہو, ہو سکتا ہے کہ عمر ہو, ہو سکتا ہے کہ عبد الرحمن بن عوف ہو, کسی بزرگ نے تمہیں بزرگوں والی رائے دی ہے, بتاؤ کس نے یہ رائے دی. ربیعہ الاسلمی کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم اللہ کے رسول یہ تو میری رائے تھی, میں اس چھوٹے دماغ سے سوچتا رہا تو مجھے یہ بات سمجھ میں آئی, تو میں نے آپ سے یہ مانگ لی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ نہیں تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رحمت تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رافت تھے, مانگنے والے کے مانگ کو رد نہیں کرتے, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, یہ ان کے اخلاق تھے صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ربیعہ الاسلمی سے کہا کہ ربیعہ اچھا ایسی بات ہے تو ایک کام میرے لیے کر لو, تم کثرت سے نماز پڑھنا, اِنّی عَلَیَّ بِکَثْرَتِ السُّجُودِ, اے آدمی کثرت سے نماز پڑھتے رہو, کثرت سے اللہ کے یہاں سجدہ کرتے رہو, اپنے ماتھے کو رگڑتے رہو, انشاءاللہ تمہاری مانگ پوری ہو جائے گی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کی اس مانگ کو اللہ کے لیے نماز پڑھنے سے جوڑ دیا, کہا کہ تم آخرت سنوارنا چاہتے ہو تو اس نماز کے اس ستون کو پکڑے رکھو, اسے کثرت سے پڑھو, اسے صرف فرض نہیں نہ کہ سنتیں بلکہ نوافل کی ادائیگی میں بھی مصروف رہو, زیادہ سے زیادہ نماز پڑھتے رہو. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ سلف الصالحین میں, صحابہ میں ایسے لوگ گزرے ہیں جن کے پاس فرض نمازوں کے علاوہ, سنن رواتب کے علاوہ نفل نماز روزانہ 100 رکعت پڑھتے تھے. بعض لوگوں کا یہ روزمرہ کا وتیرہ تھا, اور عثمان رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ نماز میں پورا قرآن 3 دن میں ختم کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم رضوان اللہ علیہ مجمعین. تو عزیز ساتھیو, دنیا یہ آج کل ہمارے آنکھوں کے سامنے اتنی جھلکا دی گئی ہے, اور ہم اور آپ اس دنیا کے پیچھے ایسے پڑ گئے ہیں, ہمیں تو آخرت دھندلاہٹ سی نظر آتی ہے, آخرت تو بہت دور نظر آتی ہے, ہمیں اس دنیا کے 40 سال, 50 سال, 60 سال, 70 سال اتنے زیادہ لگنے لگے کہ ہم نے اسی کے سنوارنے کے پیچھے اپنی پوری قوت لگا دی اور آخرت کو ہم نے بھلا لیا. ہم میں سے اکثر و بیشتر ایسے ہیں جنہیں دنیا کے ریل پیل میں اتنی مصروفیت ہوئی کہ انہوں نے موت ہوئی کو بھلا دیا, اور دنیا کی لگاؤ اتنی ہو گئی, ہر بیٹھنے ہر اٹھنے میں صرف دنیا والوں کی باتیں, دنیا کی باتیں, پیسوں کی باتیں, دولت کی باتیں, انہیں میں ہم پڑھ کے اسی دلدل میں اور دھسے جا رہے ہیں. جبکہ اللہ اور اللہ کے رسول نے کہا کہ مومن کا فکر, مومن کی سوچ آخرت سے جڑی ہونی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث بتا کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں من کانت الآخرت ہمہ جمع اللہ شملہ وجعل غناہ فی قلبہ واتت الدنیا وہی راغمہ ومن کانت الدنیا ہمہ فرق اللہ شملہ وجعل غناہ جعل فقرہ بین عینیہ ولم یأتہ من الدنیا الا ما قدر لہ رواہ الترمذی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں من کانت الآخرت ہمہ, جس کسی کی سوچ آخرت سے جڑی ہوئی ہے, جس کسی کا بھی فکر آخرت کو لے کر ہے, وہ ہر کام کرتا ہے یہ سوچتا ہے کہ کل اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے, ہر کوئی چیز بولتا ہے اس کے ذہن میں یہ بات گھوم رہی ہے کہ ایک دن رب العالمین کے سامنے کھڑا ہونا ہے, اور جب کسی سے وعدہ کرتا ہے, جب کسی سے جھگڑتا بھی ہے, جب کسی کے حق ادا کرتا ہے, جب اللہ کے سامنے نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے, اس کے دماغ میں یہ آخرت کی سوچ گھومتی رہتی ہے, گھومتی رہتی ہے, گھومتی رہتی ہے. ایک مرتبہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے
ایک غریب کو کھانا پہنچانے کے لیے اپنے ایک غلام کو لے کر بیت المقدس بیت المال کو پہنچتے ہیں, اور بیت المال میں کھانے کا سامان زیادہ جمع کر کے اس غلام سے کہتے ہیں کہ اس سامان کو میرے خانے میں رکھ دو. اس غلام نے کہا کہ ہم آپ کے لیے خدمت میں ہیں, ہم اٹھا لیں گے, آپ خلیفہ ہیں, آپ کوئی بوجھ مت ڈھوئیے گا. تو عمر بن خطاب نے کہا کہ قیامت کا بوجھ ڈھونے کے لیے تیار ہو؟ تم نے تو دنیا کی بات کہہ دی, کیا تم میرا بوجھ قیامت کے دن ڈھو سکتے ہو؟ وہ خاموش ہو گئے. تو بندے مومن کی سوچ ہمیشہ آخرت سے لگی رہتی ہے. ہر وہ عمل کرتا ہے سوچتا ہے کہ قیامت کے دن میں اللہ کے سامنے کیا منہ دکھاؤں گا, ہر وہ بات کرتا ہے تو سوچتا ہے کہ قیامت کے دن اس بات کے تعلق سے مجھے پوچھا جائے تو میں کیا جواب دوں گا, یہ دولت میں کیسے جمع کر رہا ہوں, یہ دولت میں کیسے خرچ کر رہا ہوں, اور میں لوگوں کے درمیان کیسے اس دولت کو اللہ کے لیے خرچ کر رہا ہوں, کیسے میرے مال میں سے میں زکات نکالتا ہوں, کیسے میرے مال سے میں صدقہ خیرات نکالتا ہوں, کہیں ایسا تو نہیں کہ میرا کوئی مسلمان بھائی بھوکا مر رہا ہے اور میں تجوری میں نوٹ جمانے کے پیچھے لگا ہوا ہوں, کہیں ایسا تو نہیں ہے. تو آدمی آخرت کی سوچ کو لے کر ہمیشہ ڈرتے رہتا ہے, یہ ڈر اسے ہمیشہ لاحق رہتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من کانت الاخرت ہمہ, جس کسی کا بھی فکر, جس کسی کی بھی سوچ آخرت سے جڑی ہوئی ہے, اب اسے ملتا کیا ہے بدلہ, جمع اللہ شملہ, اللہ اس کی محنت, اس کی سوچ اور اس کے جو ہے اس کے لوگوں کو, اس کے جو ہے دولت کو اکٹھا کر دیتا ہے, جمع کر دیتا ہے ایک جگہ جس سے اسے فائدہ ہوتا ہے. اس کی سوچ ایک ہو جاتی ہے, اس کے اخلاق درست ہو جاتے ہیں, اس کی بات چیت درست ہو جاتی ہے, اس کے اہل و عیال درست ہو جاتے ہیں, سب سیدھے راستے میں چلتے ہیں صرف اس کی سوچ آخرت سے جڑنے کی وجہ سے. اللہ سبحانہ وتعالی اس کی پوری سوچوں کو ایک جگہ جمع کر دیتا ہے, اس کے اندر پراگندہ حالت نہیں ہوتی, کبھی اس کو ترجیح دیتا ہے, کبھی اس کو ترجیح دیتا ہے, یہ اتار چڑھاؤ, نشیب و فراز, یہ علم بلم, ارد گرد گھومنا, یہ چیز اس کے اندر نہیں ہوتی, بلکہ اس کے اندر ایک اجتماعیت پیدا ہو جاتی ہے, ایک اکٹھا پن پیدا ہو جاتا ہے. اس کا کام مقصد کے ساتھ ہوتا ہے, اس کی سوچ مقصد کے ساتھ ہوتی ہے, اس کی حرکت مقصد کے بنیاد پر ہوتا ہے, اور اس کا ہر کام انٹینشن کے بیس ہوتا ہے. جمع اللہ شملہ وجعل غناہ فی قلبہ, اور اللہ دوسری نعمت اسے یہ دیتا ہے کہ مالداری, بے نیازی, دولت مندی اللہ سبحانہ وتعالی اس کے دل میں ڈال دیتا ہے. مانا یہ کہ اس کے دل میں بے نیازی پیدا ہو جاتی ہے, اسے دنیا کی خواہش نہیں رہتی, نوٹوں کے غلام بننا اس کے اندر وہ صفت نہیں ہوتی. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں ارشاد فرمایا تعب تعس عبد الدینار تعس عبد الدرہم, جو بندے درہم کے ہیں وہ برباد ہو جاتے ہیں, جو بندے دینار کے ہوتے ہیں وہ برباد ہو جاتے ہیں, جو سوچ آخرت کی ہے وہ باقی رہتی ہے. تو جس کسی کے اندر آخرت کی سوچ ہو تو وہ اس کا دل بے نیاز ہو جاتا ہے. جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسرے حدیث میں ارشاد فرمایا لیس الغنا عن کثرۃ الارض انما الغنا غنا النفس, دولت مندی یہ نہیں کہ آپ کے پاس زیادہ دولت ہو, دولت مندی یہ نہیں کہ آپ کے پاس زیادہ زمینیں ہوں, زیادہ بینک بیلنس ہو اور زیادہ آپ کی پراپرٹیز ہوں, بلکہ دولت مندی یہ ہے کہ آپ کے دل میں بے نیازی ہو. بے نیازی سے مطلب یہ کہ مجھے اللہ نے جو دیا ہے یہ میرے لیے کافی ہے, میرے پاس چلانے کے لیے سائیکل ہے تو یہ میرے لیے بالکل کافی ہے, مجھے گاڑی کی کوئی ضرورت نہیں, مجھے بی ایم ڈبلیو کی کوئی ضرورت نہیں, کوئی مرسیڈیز کی مجھے کوئی ضرورت نہیں, میری ضروریات اس سے پوری ہو جاتی ہیں. یہ سوچ کو بے نیازی کہتے ہیں. کسی دوسرے کی دولت کو دیکھ کر ایسا میرے پاس کیوں نہیں, یہ گاڑی میرے پاس کیوں نہیں, اتنے پراپرٹیز میرے پاس کیوں نہیں, فلان نے اتنی ساری چیزوں کو اپنے ورثہ میں تقسیم کیا ہے تو ایسی چیزیں میرے پاس کیوں نہیں, تو یہ دوسروں کو دنیا کو دیکھ کر, دوسروں کی دنیا کو دیکھ کر یہ بوکلاہٹ, یہ اندر سے تڑپ جو ہوتی ہے یہ تڑپ نہیں ہوتی جس کی سوچ آخرت سے جڑ جائے. جس کسی کی بھی سوچ آخرت سے جڑ جائے اس کا دل مالدار ہوتا ہے, اس کا دل مالدار ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہترین حدیث بتائی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من اصبح فی سربہ معافا فی بدنی حیزت لہ الدنیا بحذافیرہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اگر کوئی آدمی اپنے گھر میں صبح اٹھے,
اللہ نے جسم میں صحت دی، ایک دن کا کھانا دیا، تو اس آدمی کو ساری دنیا کی نعمت مل گئی ہے، اور اسے کیا چاہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس آدمی کو دنیا کی ساری نعمت مل گئی، صحت مند جسم، کھانے کے لیے کھانا، اور کیا چاہیے اسے؟ یہی تو کرتا ہے نا، اور کروڑہا بھی روپے جمع کر لے، اگر اس کے پاس صحت نہیں تو کروڑہا روپے اس کے بیکار ہیں. اگر اس کے پاس اچھے اعمال نہیں، ان دولت کے ذریعے سے اعمال خرید نہیں سکتا، یاد رکھ لیجیے آپ. یہ دولت یہ کچھ کام کی نہیں، آدمی کتنا کھا سکتا ہے، اس کا پیٹ جو ہے اتنا ہی تو کھا سکتا ہے. کروڑہا روپے، ہزاروں کے کروڑ جمع کر لے، کیا انہیں اس کا کھانا کھائے گا یا پھر اس کے کھانے کا مقدار زیادہ ہو جائے گا؟ ایسا تو کچھ ہوتا نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین بات بتائی کہ جسم میں صحت، کھانے کے لیے کھانا، اس سے بہتر کیا چیز ہو سکتی ہے؟ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ اتت الدنیا راغمہ، ایسا آدمی جس کی سوچ آخرت کی ہے، جس کا فکر آخرت سے لگا ہوا ہے، ایسے آدمی کو دنیا ڈھونڈ کر آتی ہے. دنیا ذلیل و خوار ہو کر اسے تلاش کر کے اس کے قدموں میں آ کے گرتی ہے. اللہ اکبر، کتنی بہترین بات دیکھی. جو لوگ دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں دنیا انہیں دھوکہ دیتی ہے، دنیا اور بھگاتی اور پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، دنیا کچھ دیتی نہیں انہیں. لیکن جو آدمی آخرت کے لیے جیتا ہے، دنیا ذلیل و خوار ہو کے اس کے پیروں میں آ کے گرتی ہے، کیونکہ دنیا کو آنا ہی ہے. اللہ نے جو مقدر میں لکھا ہے وہ آنا ہی ہے. آپ کو جو آیا ہے وہ اللہ نے لکھا ہے، یہ آپ کی محنتوں کی وجہ سے نہیں آیا ہے، جان لیجیے. اور اس کے بعد آپ صاحب سے کہا من کانت الدنیا همه، من کانت الدنیا همه فرق اللہ جمع وجعل فقره بین عینیه ولم یأتیه من الدنیا الا ما قدر له. جس کسی کی سوچ دنیا ہے، دنیا ہی دنیا ہے، اس کی خواہش دنیا ہے، دولت جمانا ہے، وہ چلتا پھرتا اے ٹی ایم مشین ہے، ایسا آدمی ہے، تو اللہ کے رسول نے کہا فرق اللہ جمع، اس کے مقاصد میں ایک جہتی نہیں ہوتی، اس کی سوچ میں ایک کھٹا پن نہیں ہوتا، یہ اتار چڑھاؤ کے اس مرض میں گرا رہتا ہے، کبھی کچھ کبھی کچھ، کبھی آگے کبھی پیچھے. اس کی حالت تو ویسی ہو جاتی ہے کوئی بچہ جو کوئی ایگزیبیشن میں گم ہو گیا، کبھی ادھر بھاگتا ہے کبھی ادھر بھاگتا ہے، کسی کو تلاش کرتا ہے کبھی تلاش نہیں کرتا. ایسی حالت ہو جاتی ہے جس کسی نے دنیا کو اپنا مقصد بنا لیا. اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وجعل فقرہ بین عینیہ، جس کسی بھی سوچ دنیا سے جڑی ہو اسے ہمیشہ فقر سے ڈر رہتا ہے، ہمیشہ فقیری بننے سے ڈر رہتا ہے کہ میں دوں گا تو خالی ہو جائے گا، میں دوں گا تو ختم ہو جائے گا، میں دوں گا تو پھر ملے گا نہیں، میرا تو چلے جائے گا، میری دولت ختم ہو جائے گی، میری پراپرٹیز ڈرین ہو جائیں گے، یہ جانے کا خوف رہتا ہے، ہے تک نہیں، دے دوں گا تو ختم ہو گیا. جبکہ اسلام نے کہا دیں گے تو بڑھے گا. اسلام نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر کہا ما رفع اللہ بصدقہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ کی قسم، جس کسی نے اللہ کے راہ میں صدقہ دیا یہ آدمی فقیر نہیں ہوتا، اس کے دولت میں اضافہ ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کانسپٹ کو ایسے سمجھایا. لیکن جس کی سوچ دنیا سے لگی ہی ہے، جو دنیا کا بندہ ہوتا ہے، اسے ہمیشہ فقر لے کر ڈر ہوتا ہے کہ کہیں میری دولت ختم نہ ہو جائے، میں دے دوں گا تو چلے جائے گا پھر نہیں ملے گی. اسی ڈر میں وہ غلام بن کر دولت کا پھرتے رہتا ہے. آخر مرنے وقت اس کی حالت ایسی ہو جاتی ہے کہ وہ صرف دنیا ہی اس کے زبان میں چلتے رہتا ہے، اور اسی حالت میں دنیا چھوڑ کر جاتا ہے. اور ایسا آدمی جب فرشتوں کے پاس پھنستا ہے تو اس کا کیا حشر ہوگا، یہ موضوع سے باہر ہے، پھر کبھی بتائیں گے. اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لم تأتی الدنیا الا ما قدر له، اس آدمی کو جس کی سوچ دنیا سے لگی ہوئی ہے، جس کے پاس صرف دنیا ہی دنیا ہے، اسے دنیا اتنی ہی ملنے والی ہے جتنا اللہ نے تقدیر میں لکھا ہے. اس کے زیادہ چلانے سے، زیادہ تڑپنے سے، زیادہ جھگڑنے سے، زیادہ لوٹنے سے، زیادہ دھوکہ دینے سے، زیادہ دھاوا بولنے سے کچھ نہیں ہوتا، اسے جو ملنا ہے وہ مل کر رہتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بہترین حدیث میں بتا دیا جس کی سوچ آخرت ہوتی ہے اس کے لیے کیا فائدے، اور جس کی سوچ دنیا ہوتی ہے تو اس کے لیے کیا نقصانات ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مشہور دعا سکھائی جسے ہم میں سے ہر آدمی کو یاد کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے کہ اے اللہ ہمیشہ ہماری سوچ دنیا دنیا مت بنا دے، ہماری سوچ کی انتہا اے اللہ
آخرت رکھ، اے اللہ ہمیں جہنم میں ڈال دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔